السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه اللذات يعني الموت. رواه ابن ماجه. जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है, हुए नामवर बेनिशा कैसे कैसे, हुए नामवर बेनिशा कैसे कैसे, जमी खा गई नौजवान कैसे कैसे, जमी खा गई नौजवान कैसे कैसे। काबिले एहतराम बुजुर्गों, नौजवान साथियों, हर किस्म की तारीफ और तौसीफ, किबरियाई बड़ाई हमदो सना उस अल्लाह के लिए है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जो पूरी कायनात का रब और पालनहार है, और रहमान रहीम जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, मालिक यौमिद्दीन जो बदले के दिन का मालिक है, हिसाब किताब के दिन का मालिक है। बादहू बेशुमार और अनगिनत दरूदो सलाम हो अल्लाह रब्बुल आलमीन के भेजे हुए तमाम अंबिया और रसूल पर, खुसूसन रहमत कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم حاضرين, इस दिल फरेब पूरा आसाइश और दिल फरेब दुनिया के बाद आने वाले जितने मराहिल हैं
آنے والی جتنی منزلیں ہیں, اس دنیا کے بعد انسان پر جتنی منزلیں آئیں گی, جتنے مراحل سے انسان گزرے گا, وہ تمام کے تمام مراحل, وہ تمام کی تمام منزلیں انتہائی کٹھن, انتہائی تکلیف دہ اور انتہائی المناک ہے. اس دنیا کے بعد سب سے پہلی جو منزل آئے گی, سب سے پہلا مرحلہ جو انسان پر گزرے گا, وہ ہے موت کا مرحلہ. موت کیا ہے, آئیے موت کو سمجھتے ہیں. اس قرآن سے, اس کلام سے اور اس کتاب سے, جس کتاب کے بارے میں, جس کلام کے بارے میں خود اس کا اتارنے والا, خود اس کا نازل کرنے والا اس کی عظمت بیان کرتے ہوئے کہتا ہے, سورۃ البقرہ کی پہلی آیت کے اندر رب العالمین اس قرآن مجید کی عظمت بتاتے ہوئے کہتا ہے, الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. یہ وہ کتاب ہے, لا ریب فیہ, اس کے اندر شک و شبہ کی کوئی گنجائش. دنیا کا بڑے سے بڑا رائٹر, دنیا کا بڑے سے بڑا مصنف, دنیا کا بڑے سے بڑا لیکھک اپنی کتاب کے بارے میں یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میری اس کتاب کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے, ایسی کوئی بات نہیں کہ جس پر شک کیا جا سکے. لیکن اس کتاب کی عظمت یہ ہے, اس کتاب کا اتارنے والا, اس کتاب کا نازل کرنے والا ببانگے دہل اور ڈنکے کی چوٹ پر یہ اعلان کرتا ہے, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر شک و شبہ والی کوئی بات ہی نہیں, جس کے اندر شک و شبہ والی گنجائش چھوڑی نہیں. آئیے اس قرآن مجید سے اس موت کو سمجھنے کی کوشش کریں. چنانچہ جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں, قرآن مجید کو کھولتے ہیں, تو ہمیں موت کی بہت ساری حقیقتوں کا اندازہ ہوتا ہے. چنانچہ جب ہم سورۃ البقرہ کھولتے ہیں, سورۃ البقرہ کے اندر اللہ رب العالمین اس موت کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. جو بھی اس کائنات کے اندر آیا ہے اسے ایک نہ ایک دن اس کائنات کو چھوڑنا ہے, اس دنیا کو خیر آباد کہنا ہے, اس دنیا کے مال و اسباب کو چھوڑنا ہے, اپنے چہیتوں کو چھوڑنا ہے, اپنے پیاروں کو چھوڑنا ہے, اپنی محبوب ترین چیزوں کو ایک نہ ایک بھی چھوڑ کر جانا. کل نفس داری مقیم, ہر نفس, ہر زیرو اسے ایک نہ ایک دن موت کا مزہ کرنا. معلوم یہ ہوا کہ موت ایک ایسی چیز ہے, ایک ایسی حقیقت ہے جسے تسلیم کرنا پڑے گا, جسے ماننا پڑے گا. اس سے کسی کو رستگاری نہیں, اس سے کسی کو فرار نہیں, اس سے کوئی بچ نہیں سکتا. موت سے کس کو رستگاری ہے, موت سے کس کو رستگاری ہے, آج وہ تو کل ہماری باری ہے. موت سے کسی کو مفر نہیں. کل نفس دائقۃ الموت, پہلی حقیقت موت کے بارے میں یہ معلوم ہوئی کہ موت ہر کسی کو آنی ہے, اس سے کوئی نہیں بچ سکتا, چاہے وہ کوئی بھی ہو,
کسی بھی عہدے کا ہو کسی بھی منصب کا ہو بڑا ہی مالدار کیوں نہ ہو غریب طبقے کا کیوں نہ ہو موت اسے آ کر رہے گی یہ حقیقت انسانوں کو جان لینی چاہیے سمجھ لینی چاہیے اور ذہن نشین کرنی چاہیے ایک پہلی حقیقت ہے کہ موت سے کس کو بھی راہ فرار اور آگے کیا فرمایا وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لیکن یاد رکھو موت آ جانے کے بعد ابھی معاملہ ختم نہیں ہوا زندگی ختم ہو جانے کے بعد معاملہ ختم نہیں ہوا وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تمہیں تمہارے اعمال کا جو بھی تم نے کیا ہے اچھا کیا ہے یا برا کیا ہے جو کچھ بھی تم نے کیا ہے تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اس موت کے بعد قیامت کے روز تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا تمہارے اعمال کا حساب ہوگا معلوم یہ ہوا کہ موت یہ صرف ایک زندگی کے خاتمے کا نام ہے ایک زندگی کے ختم ہو جانے کا نام نہیں ہے عام طور سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ موت ایک زندگی کے ختم ہو جانے کا نام ایک انسان ابھی چل رہا تھا ابھی بول رہا تھا ابھی اٹھ رہا تھا بیٹھ رہا تھا ہمارے ساتھ کھا رہا تھا پی رہا تھا ہمارے ساتھ بات چیت کر رہا تھا لیکن جیسے ہی موت آئی نہ تو چل سکتا ہے نہ تو بول سکتا ہے نہ ہمارے ساتھ گفتگو کر سکتا ہے یعنی زندگی کے خاتمے کا نام موت ہے لیکن یہی پر معاملہ ختم نہیں ہو جاتا بلکہ موت جہاں ایک زندگی کے ختم ہو جانے کا نام ہے وہی یہ موت ایک دوسری زندگی کے آغاز موت سے کسی کو فرار نہیں اور موت یہ صرف خاتمے کا نام نہیں ہے بلکہ ایک دوسری زندگی کی آغاز کا اگر یہ موت ایک عارضی زندگی کے ختم ہو جانے کا نام ہے تو وہی یہ موت ایک ایسی زندگی کے آغاز کا نام ہے کہ جو زندگی لامحدود ہے کبھی ختم ہونے والی یہ دوسری حقیقت ہے موت موت صرف خاتمے کا نام نہیں بلکہ ایک ایسی زندگی کے آغاز کا نام ہے جو زندگی کا نام ہے وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اور ایک ایسی زندگی کہ جس زندگی میں ہمیں اس موت سے پہلے والی زندگی کے بارے میں حساب دینا ہوگا ہمارے اعمال کا حساب ہوگا ہم سے پوچھا جائے گا کہ موت سے پہلے والی زندگی میں تم کیا کرتے اور اسی حساب و کتاب کے بعد تمہارے جیسے اعمال ہوں گے اسی اعمال کے مطابق تمہیں پورا پورا بدلہ دیا جائے گا کبھی کبھی نہیں وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ اور جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا دور کر دیا گیا وہ ادخل الجنتہ اور جنت میں داخلہ مل گیا جنت میں انٹری مل گئی فقط فاز ایسے ہی انسان کامیاب کامیابی یہی ہے کہ جہنم سے انسان بچ جائے اور جنت میں داخلہ مل جائے یہ کام ہو رہا ہے یہ سارا معاملہ موت کے بعد گویا موت ایک گیٹ ہے ایک آڑ ہے ایسی زندگی کے درمیان جو زندگی ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی ہے اور جو زندگی آج سے زندگی ہے ان دونوں کی درمیان یہ موت ایک آڑ ہے ایک دروازہ ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ اور یہ دنیاوی زندگی جو موت کے پہلے والی زندگی ہے یہ محض دھوکے کا سامان اس آیت کریمہ سے دو حقیقتوں کا انکشاف ایک حقیقت یہ کہ موت آنی ہے اس سے کوئی بچ نہیں سکتا دوسرا اس موت کے بعد یہ ایک زندگی ہے اور ایسی زندگی جس میں ہمیں اس موت سے پہلے والی زندگی کے بارے میں حساب دینا ہوگا پرانی مزید موت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں چنانچہ جب ہم قرآن مجید کا مزید مطالعہ کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں سورت الملک کھولتے ہیں تو ہمیں وہاں پر موت کی اور بھی حقیقتوں کا انکشاف ہوتا ہے چنانچہ رب العالمین نے ارشاد فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بابرکت ہے وہ ذات, پاکیزہ ہے وہ ذات, بیدہ الملک, جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے, جس کے ہاتھ میں حکمرانی ہے, وہ علی کل شیء قدیر, اور جس کی عظمت یہ ہے کہ پوری کائنات پر جس جو قادر ہے, پوری کائنات پر جو قدرت رکھنے والا ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن. جس نے موت کو پیدا کیا, جس نے زندگی کو پیدا کیا, کیوں؟ لیا بولوکم, تاکہ تمہاری آزمائش کرے, تمہیں آزمائے, ایکم احسن عملا, اور یہ دیکھے کہ تم میں سب سے بہترین عمل کرنے والا کون, ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور. اور وہ رب العزیز ہے, غالب ہے, اسے کوئی مغلوب نہیں کر سکتا, وہ فاتح ہے, اسے کوئی مغفور نہیں کر سکتا, الغفور, اور وہ بہت زیادہ بخشنے والا ہے. اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ یہ موت ایک مخلوق ہے, موت کو بھی پیدا کیا گیا ہے. چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ موت کو بھی ایک دن موت آنے والی ہے. یہ تیسری حقیقت موت کی, کہ موت مخلوق ہے. لیکن چوتھی حقیقت بڑے ہی چونکا دینے والی ہے, بڑی ہی عبرت والی ہے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم, یہ موت ایک مخلوق ہے, ساتھ ہی ساتھ آزمائش, یہ موت آزمائش ہے. ایکم احسن عملا, کیسی آزمائش؟ یہ دیکھا جائے گا کہ تم میں سب سے بہترین عمل کرنے والا کون. موت ایک آزمائش, موت سے کسی کو راہ فرار نہیں, موت صرف خاتمے کا نام نہیں, اور موت مخلوق ہے, اور اسی طرح یہ موت آزمائش. اور یہ کیسی آزمائش ہوتی ہے؟ یہ بہت سارے انسان نہیں ہیں. موت کو کہا جاتا ہے یہ ایک خاموش نصیب ہے. آپ اگر دیکھیں آج الحمدللہ ہم اس مسجد کے اندر موجود ہیں, میں آپ کے سامنے موجود ہوں, آپ میرے سامنے موجود ہیں, لیکن ہمارے ہی درمیان ہمارے کچھ بھائی بہنیں ایسے تھے جو پچھلے رمضان کو ہمارے ساتھ تھے, ہمارے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے, لیکن آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے. موت آزمائش, ان کی موت آ گئی, ان کی زندگی ختم ہو گئی, آزمائش ہماری ہو گئی. عبرت ہمیں پکڑنا ہے, نصیحت ہمیں پکڑنا ہے. ان کی مہلت ختم ہو گئی, ان کے اعمال کا دروازہ بند ہو گیا, اب ان کا حساب شروع ہو گیا, اب ان کا کتاب شروع ہو گئی. ہمارے لیے آزمائش ہے کہ ہمیں مزید مہلت مل گئی, ہمیں مزید وقت مل گیا, اب ہمیں اسے سمجھ لیا ملو, تمہیں آزمائے ایوب تم کیسے کون کہتے ہیں. یہ چوتھی حقیقت موت کی, موت آزمائش ہے, عبرت ہے اور نصیحت ہے. لوگ آتے ہیں ہمارے درمیان, چلے جاتے ہیں, ہمیں احساس نہیں ہوتا, لیکن در حقیقت رب العالمین ہمیں ایک سائلنٹ میسج دے رہا ہے, ایک خاموش نصیحت کر رہا ہے. دیکھو فلاں انسان کا وقت پورا ہو چکا, اب وہ چلا گیا, اس کی روزی جتنی تھی وہ اپنی روزی حاصل کیا, اب اس دنیا سے چلا گیا. تمہارے لیے عبرت ہے, تمہارے لیے آزمائش ہے, اس کی اس موت سے, اس کی زندگی کے خاتمے سے نصیحت پکڑو, اور اپنے اعمال کا محاسبہ کر لو, اپنے اعمال کا حساب لے لو, اور اپنی زندگی کو رخ کرو, ایکم احسن عملا, اور اپنے اعمال میں حسن پیدا کرو, اپنی عبادتوں میں حسن پیدا کرو, رب سے رابطہ جوڑ لو. اسی طرح اگر ہم مزید مطالعہ کریں تو ہمیں اس موت کی ایک اور حقیقت معلوم ہے. چنانچہ جب ہم سورۃ الجمعہ کھولتے ہیں, سورۃ الجمعہ کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا نبي آپ کہہ دیجئے اور یہ حقیقت لوگوں کے سامنے واضح کر دیجئے, ان الموت الذی تفرون منہ, وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو, جس سے تم راہ فرار اختیار کرتے ہو, جس سے تم بچتے ہو, تفرون منہ فانہ ملاقیکم, وہ تمہیں آپ اس کے آئینی شکنجے تمہیں جکڑ لیں گے, تفرون منہ فانہ ملاقیکم, اس کے بعد ہوگا کیا, ثم تردون الى عالم الغیب والشهادہ, تمہیں لے کر جایا جائے گا, تمہیں لے جایا جائے گا, الى عالم الغیب والشهادہ, ایسی ہستی کی جانب, ایسی ہستی کی طرف تمہیں لے کر جایا جائے گا, عالم الغیب والشهادہ, جو غیب کو بھی جانتی ہے اور جو ظاہر کو بھی جانتی ہے. اللہ موت کی یاد دلائی اور کہا کہ تمہیں موت کے بعد ایک ایسی ہستی کی طرف لے کر جایا جائے گا جو تمہارے باطن کو بھی جانتی ہے اور تمہارے ذاتی کو بھی جانتی ہے, تمہارے ان اعمال کو بھی جانتی ہے جو تم نے رات کی تاریکیوں میں کیے تھے, لوگوں کی نگاہوں سے چھپ کر کیے تھے, اور ان اعمال کو بھی جانتی ہے جو تم نے لوگوں کے سامنے کیے تھے, لوگوں کو بتا کر کیے تھے, ظاہر میں کیے تھے سارے اعمال. موت کی یاد دلانے کی بات کیا فرمایا, تمہیں لوٹایا جائے گا, انہو علیم بذات الصدور, ایسی ہستی کی جانب, ایسے بادشاہ کی جانب, ایسے حکمراں کی جانب, علیم بذات الصدور, کہ دلوں کے بھیدوں تک کو جانتا ہے. ہماری اور آپ کی بذات کیا ہے, میں نہیں جانتا آپ کے دل میں کیا چل رہا ہے, آپ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں, آپ کے دل میں کیا خیال ہے, اور آپ نہیں جانتے میرے دل میں کیا چل رہا ہے, میرے دماغ میں کیا چل رہا ہے, لیکن اس رب العزت کی عظمت یہ ہے, علیم بذات الصدور, پوری کائنات کے دلوں کے اندر کیا کچھ چل رہا ہے اسے بخوبی واقف ہے. موت کی یہ حقیقت ہے پانچویں, کہ موت کے بعد ہمیں ایسے بادشاہ کی طرف لے کر جایا جائے گا جو ہمارے باطل کو بھی جانتا ہے, باطل کو بھی اور ہمارے ظاہر کو بھی جانتا ہے. یہ موت کی. اب موت آ جانے کے بعد موت کی کیفیت کیا ہوتی ہے, موت کی تکلیف کیا ہوتی ہے, موت کی شدت کیا ہوتی ہے, یہ بتانا ناممکن ہے. اس لیے کہ موت کے آ جانے کے بعد اب کسی کے لیے واپسی ممکن نہیں. ایک بار جس کی آنکھ بند ہو گئی, روح جسم سے الگ ہو گئی, دوبارہ لوٹ کر نہیں آ سکتی, آنکھیں بند ہو گئی اب کھل نہیں سکتی. اس لیے یہ بتانا کہ موت کی کیفیت کیا ہوتی ہے, موت کی شدت کیا ہوتی ہے, موت کی تکلیف کیا ہوتی ہے, یہ ممکن نہیں. البتہ اتنی بات ضرور ہے کہ اگر قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں اور جس انداز میں موت کا تذکرہ ہوا ہے, جس انداز میں موت کو بیان کیا گیا ہے, اس سے اتنی بات کہی جا سکتی ہے کہ اگر ہم کائنات کے تمام مصائب کو, کائنات کے تمام رنج کو, کائنات کی تمام تکلیفوں کو ایک جگہ اکٹھا کر دیں, ایک جگہ جمع کر دیں, اس کے باوجود بھی موت کی سختی, موت کی تکلیف اس سے کہی جا سکتی ہے. اگر ہم کائنات کے پورے رنج, پورے مسائل, تکلیفیں ایک جگہ اکٹھا کر دیں تو اس سے کہیں زیادہ موت کی تکلیف ہو. چنانچہ رب العالمین موت کی تذکرہ انتہائی دردناک انداز میں کرتا ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے, ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو اس طرح سے نہیں پڑھتے جس طرح سے پڑھنے کا, اس طرح سے نہیں سمجھتے جس طرح سے سمجھنے کا. سورہ قاف کھولیں, رب العالمین وہاں ارشاد فرما رہے ہیں, وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد, کی موت کی سختی حق لے کر آ پہنچی,
موت کی تکلیف حق لے کر آ پہنچی ذالک ما کنت منہ تحید اور پھر کہا جاتا ہے یہی وہ چیز تھی یہی وہ حقیقت تھی جس سے تو بھاگتا تھا جس سے تو بچتا تھا جس سے تو راہ فرار اختیار کرتا وجاءت سکرۃ الموت بالحق موت کی سختی موت کے سکرات یہ حق لے کر آ پہنچی یہ حق کیا ہے جو موت لے کر آتی ہے یہ حق ہے کیا جو موت لے کر آتی ہے حق یہ ہے کہ جب انسان پر موت آتی ہے موت کے جب لمحات سے انسان گزرتا ہے تو اسے وہی اندازہ ہو جاتا ہے اسے وہی دکھا دیا جاتا ہے کہ اب اس موت کے بعد آنے والی زندگی کیا ہے اس موت کے بعد آنے والی سچائیاں اسے دکھا دی جاتی ہے آنے والے حقائق سے پردہ اٹھا دیا جاتا ہے انسان کو یقین ہو جاتا ہے کہ اب آنے والی زندگی کیسی ہوگی خوشگوار زندگی ہوگی یا ناخوشگوار زندگی ہوگی ثواب والی زندگی ہوگی یا عذاب والی زندگی ہوگی وجہ سکرۃ الموت بالحق یہ موت حق لے کر آتا ہے انسان دنیا میں کچھ بھی کرتا نہیں لیکن جب موت آتی ہے تو موت کی کیفیت کے اندر اسے وہ تمام چیزیں دکھا دی جاتی ہیں کیا حق تھا کیا نہ حق تھا کون حق پر تھا کون نہ حق پر تھا کون سچا تھا کون جھوٹا تھا وہ ساری چیزیں دکھا دی وجہ سکرۃ الموت اور یہ کہا بھی جاتا ہے ذالک ما کنت منہ تحید یہی وہ حقیقت ہے جس سے تو بھاگ رہا ہے موت کی سختی کیا ہوتی ہے اللہ رب العالمین نے سورۃ القیامہ کے اندر ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق ہرگز نہیں اذا بلغت التراقی جب انسان کی روح حلق تک پہنچتی ہے اذا بلغت التراقی وقیل من را موت کی اس گھڑی میں موت کے اس لمحے میں انسان سے کہا جاتا ہے من را ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا ہے کوئی بچانے والا ہے کوئی آج کوئی ڈاکٹر کوئی سائنسداں من را آج موت کے اس لمحے میں موت کی اس گھڑی میں انسان کو بچا لے موت کی تکلیف سے انسان کو نجات دے دے وقیل من را وظن انہ الفراق اور موت کے اس لمحے میں موت کی اس گھڑی میں انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے انسان کو یقین ہو جاتا ہے انہ الفراق کہ اب جدائی کا وقت آ چکا ہے اب اس دنیا کو چھوڑنے کا وقت آ چکا ہے اب اپنے اعزہ اور اقربا کو خیر آباد کہنے کا وقت آ چکا ہے وظن انہ الفراق والتفت الساق اور موت کی اس گھڑی میں موت کے اس لمحے میں پنڈلی پنڈلی سے ملا دی جاتی یعنی انسان کے اوپر موت کی اس گھڑی میں پیدر پہ تکلیف ہوتی ہے تب کہیں جا کر انسان کے جسم سے اس ریح روح کا رشتہ ٹوٹتا ہے التفت الساق بالساق پھڑلی پھڑلی سے ملا یہ ہے موت کی سختی موت کی سختی کیا ہوتی ہے موت کی سختی آئیے صحابہ کرام سے پوچھتے ہیں صحابی رسول حضرت شداد بن عوف فرماتے ہیں کہ موت کی سختی موت کی تکلیف یہ دنیا اور آخرت کی تمام تر ہولناک سے زیادہ ہولناک موت کی سختی یہ آرے کے چیرنے سے زیادہ سخت ہانڈیوں کے ابلنے سے زیادہ تکلیف دے اور قینچیوں کے کاٹنے سے زیادہ اذیت ناک ہے اور اگر موت کی سختی موت کی کیفیت مردہ زندہ ہو کر اگر واضح کر دے اگر کائنات کو بتا دے تو کائنات کا سکون غارت ہو جائے کائنات کی نیند اڑ جائے حضرت شداد بن عوف صاحب اور فاتح مصر حضرت عبداللہ ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں فاتح مصر ہے فرماتے ہیں اپنی زندگی میں اکثر کہا کرتے تھے کہ مجھے تعجب ہوتا ہے ایسے لوگوں پر کہ جن کے ہوش و حواس ان کی موت کے وقت درست ہوتے ہیں صحیح اور سالم ہوتے ہیں
لیکن وہ موت کی کیفیت بیان نہیں کرتے, موت کی تکلیف کو واضح نہیں کرتے, مجھے ایسے لوگوں پر تعجب ہوتا ہے. لیکن جب انہیں صحابی رسول کا فاتح مصر کا جب موت کا وقت قریب آیا, جب مرض الموت میں یہ مبتلا ہوئے, صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ ان سے کہتے ہیں کہ آج دنیا میں اس طرح سے بات کیا کرتے تھے, آپ یہ کہتے تھے کہ مجھے تعجب ہے ایسے لوگوں پر جن کی ہوش و حواس موت کے وقت درست ہوتے ہیں, موت کے وقت صحیح اور سالم ہوتے ہیں, لیکن موت کی کیسے بیان نہیں کرتے. آج جبکہ آپ پر موت کی تکلیف ہو رہی ہے, آپ مرض الموت میں مبتلا ہے, اب آپ بتائیے کہ موت کی تکلیف کیا ہوتی ہے, موت کی کیفیت کیا ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ موت کی کیفیت, موت کی تکلیف ناقابل بیان ہے, اسے بیان نہیں کیا جا سکتا. البتہ ایسا محسوس ہوتا ہے گویا آسمان زمین پر ٹوٹ پڑا ہے اور میں آسمان اور زمین کے درمیان پس رہا ہوں, اور ایسا محسوس ہوتا ہے گویا میرے پیٹ میں کھجور کے کانٹے بھرے ہوئے ہیں اور میری سانس سوئی کے سوراخ سے گر رہی ہے. اس صحابی کا بیان ہے جس نے جنگوں میں ہزاروں موت اپنی آنکھوں کے سامنے دی. فاتح مصر, مصر جیسے ملک کو فتح کرنے والے بڑے ہی جرنیل اور کرنیل صحابی کہتے ہیں کہ موت کی تکلیف ناقابل, اور اس موت کی تکلیف سے کوئی بچ بھی نہیں سکتا, کوئی بھی اس موت کی تکلیف سے سختی سے بچ نہیں سکتا, وہ چاہے کوئی بھی ہو. حتیٰ کی رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس موت کی تکلیف سے نہ بچ سکتا. بخاری شریف اٹھا کر دیکھیے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی موت کے منظر کو بیان کرتی ہے, آپ کی موت کی تکلیف کو بیان کرتے ہوئے فرماتی ہے کہ جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہوئے, آپ کی وفات کا وقت قریب آیا, تو آپ کی بے چینی کا, آپ کے اضطراب کا عالم یہ تھا کہ آپ کے سامنے پانی کا پیالہ رکھا ہوا تھا, پانی کا پیالہ آپ کے سامنے رکھا ہوا تھا, اور تکلیف سے اور بخار کی شدت سے اور موت کی مرض الموت کی تکلیف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک کو اپنے ہاتھ کو اس پانی کے پیالے میں ڈالتے اور پانی کا چھڑکاؤ اپنے چہرے پر کرتے, کبھی اپنے چہرے سے پسینہ پوچھتے, کبھی چادر اوپر اپنے اوپر رکھ لیتے, کبھی چادر ہٹا لیتے اور فرماتے جاتے لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات, اللہ کی قسم اللہ کے سوا کوئی معبود پر حق نہیں, وہی حقیقی معنوں میں بادشاہ ہے, وہی حقیقی معنوں میں عبادتوں کے لائق ہے. ان للموت لسکرات, واللہ موت کی بہت سختیاں ہیں, موت کی بہت تکلیف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب اس جملے کو فرماتے جاتے آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اوپر کیا, اس کے بعد آپ کے جسم سے آپ کی روح الگ ہوئی اور آپ کے دونوں ہاتھ, اس موت کی تکلیف سے کوئی نہیں بچ سکا. یہ موت کی تکلیف ہر کسی کو آنی ہے, کوئی رب کا کتنا ہی محبوب کی نہ ہو اس تکلیف سے کوئی بچ نہیں سکتا. موت جب ہمیں معلوم ہو گیا کہ یہ اس سے کسی کو راہ فرار نہیں, ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ یہ موت صرف زندگی کے خاتمے کا نام نہیں ہے بلکہ ایک نئی زندگی کے آغاز کا نام ہے, ہمیں یہ بھی معلوم پڑ گیا کہ یہ موت مخلوق ہے, اسے بھی ایک دن موت آنی ہے, اور ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ یہ موت آزمائش ہے, خاموش نصیحت ہے, اور ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ اس موت کے بعد ہمیں ایک ایسی ہستی کی طرف جانا ہے جو ہمارے اندر کو بھی جانتی ہے ہمارے باہر کو بھی جانتی ہے. تو لہذا یہ پانچ حقیقتیں جاننے کے بعد اب ہم پر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ ہم موت کو کثرت سے یاد کریں, موت کو کثرت سے یاد کریں. موت کی یاد بہت بڑی نعمت ہے, کیونکہ موت کیا ہے, موت یہ انسان کی حقیقت ہے. اگر آپ سورۃ المؤمنون کا مطالعہ کریں تو انسان کی حیثیتوں کو پتہ چلے گا, انسان کس طرح سے وجود میں آیا ہے اور کس طرح سے دنیا سے چلا جاتا ہے. سورۃ المؤمنون کے اندر اللہ رب العالمین انسان کی اوقات, انسان کی حیثیت بتاتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَان
من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون कि हमने इंसान को मिट्टी के जौहर से पैदा किया अब इंसान को अपनी हकीकत समझ लेनी चाहिए किस तरह से वजूद में आया इंसान को वलकद खलकन الانسان من سلاله من طين हमने इंसान को मिट्टी के जौहर से हमारा मिट्टी من سلاله من طين ثم جعلناه نطفه في قرار مكين फिर हमने उस मिट्टी को बतौर नुतफा मणि की शक्ल में एक बेहतरीन एक मजबूत और महफूज जगह में रख दिया यानी रहम मादर मां के पेट में ये दूसरा स्टेप इंसान के बनने का ये दूसरा स्टेप वलकद खलकन الانسان من سلاله من طين ثم جعلناه نطفه في قرار مكين ثم خلقنا النطفه علقه फिर हमने उस मणि के कतरे को हलाका बना दिया खून का लोथड़ा बना दिया जमा हुआ खून बना दिया ثم خلقنا النطفه علقه فخلقنا العلقه مضغه और हमने उस खून के लोथड़े को जमे हुए खून को गोश्त का लोथड़ा बना दिया कैसे होता है العظام لحما फिर उस गोश्त के ऊपर हमने हड्डी चढ़ाई फिर हड्डी पर गोश्त आया ثم خلقناه ثم انشأناه خلقا اخر फिर हमने एक अलग साचे में इंसान को पैदा किया यानी एक जीता जाता इंसान बना मिट्टी से नुतफा मणि का कतरा मणि के कतरे से जमा हुआ खून जमा हुए खून से गोश्त का लोथड़ा फिर उसके बाद हड्डी फिर हड्डी के ऊपर फिर गोश्त फिर उसके बाद इंसान बना है फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है ثم انكم بعد ذلك لميتون इतने सारे आमाल से गुजरकर इतने सारे मराहिल से गुजरकर एक दिन तुम्हें उन पर ऐसा आने वाला है بعد ذلك لميتون तुम्हें मर जाना तुम पर मौत आने इंसान की हकीकत क्या है मिट्टी था मिट्टी की कोई है तो पैरों के नीचे होती फिर मणि का कतरा उसकी भी कोई हैसियत नहीं वो जब इंसान पर इंसान के जिस्म से निकलता है तो इंसान कराहत महसूस करता है उस पर गुजर इंसान पर वाजिब हो जाता है कोई हैसियत नहीं रही इंसान की कोई हैसियत नहीं लेकिन यही इंसान इस रब्बे कादिर की नफरमानी कर जाता है उसी के फरामीन की धज्जियां उड़ा दे उस पर ईमान लाने के बाद अपनी हैसियत को समझ लेने के बाद फिर कैसे हो सकता है कि इंसान उस रब का नाफरमान हो जाए ثم انكم بعد ذلك لميتون उसके बाद तुम पर मौत आने वाली है इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ثم انكم بعد ذلك لميتون وانكم يوم القيامه تبعثون फिर तुम्हें दोबारा उठाया जाएगा गोया मालूम यह हुआ कि मौत के आ जाने के बाद अभी जिंदगी खत्म नहीं हुई बल्कि नई जिंदगी का आगाज इतनी सारी हकीकतों के बाद मौत की अब हम ये देखते हैं कि मौत की याद क्या है मौत की याद एक बहुत बड़ी नेमत है और इसके बहुत सारे फवायद भी हमें हासिल होंगे मौत को क्यों याद रखें इन तमाम पांच हकीकतों को अगर हम अपने सामने रखें तो मौत की याद हमें ये बताती है कि इंसान की हैसियत ये है कि वो एक दिन खत्म हो जाने वाला है और इस दुनिया को छोड़ने वाला है मौत को याद करने से हमें तीन तरह के फायदे हासिल होते हैं सबसे पहला जो फायदा है जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये कि मौत को याद करके हम अपने नबी अपने
امام اور اپنے پیشوا رحمت کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرتے ہیں. کیونکہ اللہ رب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابن ماجہ کی روایت ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں, عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثروا ذکر هذه اللذات یعنی الموت. کہ میرے صحابہ تم موت کو کثرت سے یاد کرو, لذتوں کو توڑ دینے والی چیز کو کثرت سے یاد کرو, اس چیز کو کثرت سے یاد کرو, بہت زیادہ یاد کرو جو لذتوں کو توڑ دیتی ہے, جو گناہوں کے اندر جو لذت ہوتی ہے, گناہ کرنے میں جو عارضی طور پر ہمیں جو مزہ ملتا ہے اس مزے کو توڑ دینے والی چیز کو کثرت سے یاد کرو یعنی موت کو. موت کو جب انسان یاد کرتا ہے تو رب کی نافرمانی میں, اس کے رسول کی نافرمانی میں جو مزہ اسے جو لطف حاصل ہوتا ہے گناہوں کے اندر, وہ لذتیں ٹوٹ جاتی ہے اور انسان اس گناہ سے باز آتا ہے, اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے. اور پھر موت کا یہ فائدہ ہوتا ہے موت کی یاد کا کہ ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر عمل کرنے والے بن جاتے ہیں, وہ ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. اکثر وہ ذکر حال تو موت کو کثرت سے یاد کر, یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ان کے فرمان کی تابے داری, ان کے فرمان کو مان لینا یہ ان سے محبت کا اظہار ہے, یہی حقیقی محبت ہے. تو سب سے پہلا جو فائدہ ہمیں حاصل ہوتا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہوتی ہے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا عملی اظہار ہوتا ہے, یہ پہلا فائدہ موت کی ہمیں حاصل ہوتا ہے. اور دوسرا فائدہ جو موت کی یاد سے ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ ہے ہماری جو عقل ہے, ہماری جو سوچ ہے, جو ہماری فکر ہے وہ بڑھنے لگتی ہے. اور یہ کسی انسان عام انسان کا بتایا ہوا نسخہ نہیں ہے, یہ خود نبی رحمت کیونکہ پوری کائنات کے طبیب تھے, طبیبوں کے طبیب ڈاکٹروں کے ڈاکٹر, کوئی نسخہ بتاتے ہیں کہ اپنی عقل کو بڑھانا ہے, اپنی سوچ کو اور اس میں گہرائی پیدا کرنی ہے تو موت کو کثرت سے یاد کرو. چنانچہ صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءه رجل من الانصار فسلم على النبي فقال يا رسول الله اي المؤمنين افضل قال احسنهم خلقا ثم قال اي المؤمنين اكيس قال اکثرهم للموت ذکرا واحسنهم لما بعده استعدادا اولئك الاكياس وفي روايه ذهبوا بشرف الدنيا وكرامه الاخره رواه ابن ماجه وحسنه الالباني. اس روایت کو امام ابن ماجہ نے اپنی صحیح کے اندر نقل کیا ہے اور علامہ الالبانی رحمہ اللہ علیہ حسن قرار دیا. صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود ہوں, ایک انصاری صحابی تشریف لاتے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سلام عرض کرتے ہیں, اللہ کے نبی جواب دیتے ہیں. پھر وہ صحابی سوال کرتے ہیں, دیکھیے سوال پر غور کیجیے, سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ ای المؤمنین افضل, مومنوں میں مسلمانوں میں سب سے فضیلت والا مومن, سب سے افضل ترین مومن کون ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا احسنهم خلقا, مومنوں میں سب سے فضیلت والا مومن, سب سے افضل ترین مومن وہ ہے جس کی اخلاق اور کیریکٹر, جس کا کردار سب سے اعلیٰ ہو, سب سے حسن, اس کے کردار میں حسن کی خوشبو آئے, اخلاق بہت ہی اچھا ہو, سب سے بہترین اور سب سے افضل اور فضیلت والا مومن وہ ہے. صحابی رسول نے دوبارہ سوال جو کیا اس پر غور کیجیے, فرمایا ای المؤمنین اکیس, اے اللہ کے رسول مجھے یہ بتائیے کہ مومنوں میں سب سے زیادہ عقل مند کون ہے, سب سے زیادہ سوچ بوجھ والا کون ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اکثرهم للموت ذکرا, مومنوں میں سب سے زیادہ دماغ والا, سب سے زیادہ سوچ بوجھ والا اور سب سے زیادہ عقل مند وہ ہے, اکثرهم للموت ذکرا, جو ان میں سب سے زیادہ موت کو یاد کرنے والا. مجھے معلوم یہ ہوا کہ موت کو یاد کرنے سے انسان کی عقل میں اضافہ ہوتا ہے, انسان کی عقل میں گہرائی پیدا ہوتی ہے,
گرائی پیدا ہوتی ہے اور انسان بہت ہی سوچ بوجھ ہوتا ہے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا وَأَحْسَنُهُمْ لِمَا بَعْدَهُ اِسْتِعْدَادًا, وہ شخص سب سے زیادہ عقل مند ہے مومنوں کے اندر جو موت کے بعد آنے والی زندگی کے لیے سب سے بہترین تیاری کر رہا ہوں, اعلیٰ قسم کی تیاری, صرف تیاری نہیں اللہ کے نبی فرمایا احسن ہو, سب سے بہترین تیاری کرنے والا ہو موت کے بعد آنے والی زندگی کے, وہ سب سے زیادہ عقل مند ہے. اللہ نے بھی فرمایا اولئک الاکیاس, یہ سب سے زیادہ عقل مند ہے. اور ایک روایت میں ذہبوا بشرف الدنیا وکرامت الاخرہ, اور یہی لوگ دنیا کی بھی سعادتیں لے کر جائیں گے اور آخرت کی سعادتیں لے کر جائیں گے, دنیا کی کامیابی اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے جائیں گے اور آخرت کی سعادتیں اور کامیابی اپنے ساتھ سمیٹتے ہوئے چلے جائیں گے. ذہبوا بشرف الدنیا وکرامت الاخرہ, یہ دوسرا پہلو ہے کہ انسان کے عقل میں اضافہ ہوتا ہے, اس کی سوچ میں فکر میں گہرائی پیدا ہوتی ہے اور وہ معاملات میں تدبیر کرنے والا ہوتا ہے, یہ دوسرا فائدہ ہے. اور تیسرا فائدہ وہ ہے موت کو یاد کرنے سے انسان حقیقی معنوں میں اللہ سے حیا کرنے والا, اللہ سے حیا کرنے والا انسان بن جاتا ہے. چنانچہ ترمذی شریف کی روایت ہے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں, فرماتے ہیں عن عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استحیوا من اللہ حق الحیاء, قلنا یا رسول اللہ انا لنستحی والحمد للہ, قال ليس ذاك ولكن الاستحیاء من اللہ حق الحیاء ان تحفظ الرأس وما بعا والبطن وما حوا وتتذكر الموت والبلاء, ومن اراد الاخرة ترك زینة الدنیا فمن فعل ذلك فقد استحیاء من اللہ حق الحیاء, رواہ ترمذی فی سننہ. اس حدیث رسول کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی سنن کے اندر نقل کیا ہے. راوی حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ فرمایا لوگو استحیوا من اللہ حق الحیاء, اللہ سے حقیقی معنوں میں حیا کرو, اللہ سے اسی طرح حیا کرو جس طرح سے اللہ سے حیا کرنے کا حق ہے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انا لنستحی والحمدللہ, تمام تعریف اللہ کے لیے, ہم تو اللہ سے حیا کرتے ہیں, ہم تو اللہ سے حیا کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا لیس ذاک, یہ حیا نہیں ہے جو تم حیا کرتے ہو, یہ اللہ سے حیا کرنے کا حق نہیں ہے. ولکن استحیاء من اللہ حق الحیاء, اللہ سے حیا کرنے کا مطلب یہ ہے ان تحفظ الرأس وما بعا, کہ تم سر کی حفاظت کر لو اور ان تمام چیزوں کی حفاظت کر لو جو اس سر نے جمع کر رکھی, والبطن اور اپنے پیٹ کی حفاظت کر لو, وما حوا اور ان تمام چیزوں کی حفاظت کر لو جو اس پیٹ کے ارد گرد ہے. اللہ اکبر, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے پر غور کیجیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا پورے سمندر کو ایک کٹورے میں پیالے میں لا کر جمع کر دیا. اللہ اکبر, اس دو جملے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کائنات پوری زندگی انسان کی بیان کر دی. اللہ اکبر, کہا اپنے سر کی حفاظت کرو اور ان تمام چیزوں کی حفاظت کرو جو اس سر نے جمع کر رکھی ہے, اور پیٹ کی حفاظت کرو اور ان تمام چیزوں کی جو اس پیٹ کے ارد گرد ہے. پھر فرمایا وَتَذَكَّرَ الْمَوْتَ وَالْبِلَا, اور تم موت کو یاد کرتے رہو, موت کی یاد دہانی کرتے رہو, وَالْبِلَا اور سر گل جانے کو, بوسیلا ہو جانے کو یاد کرو, یاد کرو اس وقت کو کہ جب آج تک تمہاری موت آئے گی اور تم قبر میں چلے جاؤ گے, تمہارا یہ جسم سڑ جائے گا, گل جائے گا. آج اس جسم کے لیے انسان نہ جانے کتنے جتن کرتا ہے, نہ جانے کتنی کوششیں کرتا ہے, اس جسم کی بقا کے لیے نہ جانے کیسی کیسی غذائیں استعمال کرتا ہے, مرکب اور لذیذ کھانے استعمال کرتا ہے, لیکن یاد رکھے یہی جسم انسان کا ایک دن ان کیڑے مکوڑوں کی خوراک بن جائے گا جو زمین کے اندر. اللہ کو اس جسم کے لیے انسان کتنے جتن کرتا ہے, لیکن انجام یہ ہوگا یہی جسم جس کے لیے انسان نہ جانے کتنی غذاؤں کا استعمال کرتا ہے, یہی جسم ایک وقت کسی دوسری مخلوق کی غذا بن جائے. اللہ کے نبی فرمایا اس کو یاد کرتا ہے, موت کو یاد کرو اپنے انجام کو, اور موت کے بعد جو تمہارا انجام ہوگا جسم سڑ جائے, ختم ہو جائے گا.
ومن اراد الاخره. اب جو آخرت کی زندگی میں کامیابی چاہتا ہے, آخرت کی زندگی میں کامیابی کا خواہش مند ہے, ترک زینت الدنیا, اسے چاہیے کہ دنیا کی بے جا رنگینیوں کو چھوڑ دے, دنیا کی بے جا زیب و زینت کو چھوڑ دے. جتنا حصہ دنیا کا ہے ضروریات کے مطابق اسی طرح زندگی گزارے, یہ وہ زینت میں نہ پڑے, دل فروغیوں میں نہ پڑے, رنگینیوں میں نہ پڑے. ومن اراد الاخرۃ ترک زینت الدنیا, آخر میں فرمایا ومن فمن فعل ذلك, جس نے یہ کر لیا فقد استحیا من الظالم, وہی حقیقی معنی میں اللہ سے. اب اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سر کی حفاظت کرو اور ان تمام چیزوں کی جو سر سے جڑی ہوئی ہے. سر کی حفاظت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کا یہ جو سر ہے یہ صرف جھکے تو رب العالمین کے سامنے, یہ جھکے تو صرف رب العالمین کے لیے, یہ اٹھے تو صرف رب العالمین کے لیے, اس کے اندر جو سوچ ہے, جو فکر ہے, جو عقیدہ ہے وہ درست ہو, وہ توحید والا عقیدہ ہو, رب کی وحدانیت کے والا عقیدہ ہو, اور انسان کی سوچ اچھی ہو, انسان کے دماغ میں خیر خواہی ہو, انسان کے ایمان میں دوسروں کے لیے خیر خواہی ہو, اور ان تمام چیزوں کی حفاظت کی جائے جو اس سر نے جمع کر رکھی ہے. اس سر نے ان آنکھوں کو جمع کر رکھا ہے, اس کی حفاظت کی جائے. اس سر نے اس کان کو جمع کر رکھا ہے, اس کان کی حفاظت کی جائے. اس سر نے اس زبان کو جمع کر رکھا ہے, اس زبان کی حفاظت کی جائے. اور پیٹ کی حفاظت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس پیٹ کے اندر جو دانا جا رہا ہے, جو دانا جا رہا ہے وہ دانا حلال کا ہونا چاہیے, حرام کا نہیں. اس پیٹ کو حرام کے ایک دانے سے بچا کر اللہ کو کس طرح سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی بیان کر دی. فرمایا کہ پیٹ کے ارد گرد جتنی چیزیں اس کی بھی بات ہو, اس پیٹ کے ارد گرد یہ دو ہاتھ ہے, یہ بازو ہے, یہ طاقت ہے, اس کا استعمال بھی رب کی رضا کے لیے, رب کی خوشنودی کے لیے. اس پیٹ سے لگی ہوئی چیز ہمارے جو پاؤں ہیں اس کو بھی رب کی رضا کے لیے استعمال کیا جائے, اور اس پیٹ سے لگے ہوئے ہماری شرم گاہیں ہیں اس کی بھی حفاظت ضروری. غلط جگہوں میں اس کا استعمال نہیں, جائز جگہوں میں اس کا استعمال ہونا چاہیے. دیکھا آپ نے کس طرح سے نبی علیہ السلام نے دو جملوں کے اندر پوری انسان کی زندگی بتا دی. تو تیسرا فائدہ جو ہمیں حاصل ہوگا موت کی یاد سے وہ یہ کہ ہم حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین سے حیا کرنے والے بن جائیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم موت کو کثرت سے یاد کریں, موت کی یاد ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں. موت کی یاد سے ہمیں اپنی حقیقتوں کا اندازہ ہوگا, اپنی حیثیت کا ہمیں پتہ چلے گا, اور اپنی اوقات کا بساط کا ہمیں اندازہ ہو جائے گا. جب انسان کو اپنی حیثیت کا پتہ چل جائے گا, انسان کو اپنی بندگی کا پتہ چل جائے گا, پھر وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنے رب کی نافرمانی کر جائے, یہ ہو نہیں سکتا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اکثر ذکر حادم اللذات کی موت کو کثرت سے یاد کرو, اس کے مطابق ہم موت کو ہمیشہ یاد کرتے رہیں, موت کو یاد کرتے رہیں اور رب سے دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں ہمیشہ موت کو اپنے سامنے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیشہ اپنے سامنے موت کی منظر کو, اور اسی طرح ہم دوسروں کی موت سے عبرت پکڑے, دوسروں کی موت سے عبرت لیں, دوسروں کی موت سے سبق حاصل کریں, اور یہ دیکھتے رہیں کہ آج فلاں کا وقت پورا ہو گیا, فلاں کی مدت ختم ہو گئی, وہ دنیا سے چلا گیا, اس کے اعمال کا دروازہ بند ہو چکا, اب اس کے جو اعمال تھے اس کے حساب سے آنے والی زندگی کے معاملات ہونے ہیں. اب ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں سمجھ جانا ہے, ہمیں سمجھ جانا ہے موت سے کس کو رشتے داری ہے, آج وہ کل ہمارے ہے. اس لیے ہمیں بھی موت آنی ہے, اس لیے موت کو ہمیشہ یاد رکھیں اور رب کی رضا والے کام کرتے رہے, رب کو خوش کرنے والے کام کرتے رہے, اور اسی طرح ان تمام کاموں سے بچے, ان تمام اعمال سے اپنوں کو بچاتے رہیں جو اعمال رب کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں, اس کے رسول کی ناراضگی کا باعث بنتے ہیں. رب سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس رمضان مبارک کے مہینے میں ہم نے جو بھی نیکیا کی ہے ٹوٹے پھوٹے انداز میں, اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تو اسے قبول فرمائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے قیام اللیل کو قبول فرمائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم نے جو نوافل ہم نے ادا کی ہیں اس رمضان مبارک کے مہینے میں, جو نیکیاں ہم نے کی ہیں صدقہ و خیرات کی شکل میں لوگوں پر خرچ کرنے کی صورت میں, اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان تمام نیکیوں کو قبول فرمائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے, اور جب ہمارا خاتمہ ہو ہمارا
ہماری آنکھیں بند ہو ہماری موت آئے تو اسلام اور ایمان کی حالت میں آئے. آمین. تقبل یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.